السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے دینی بھائیوں اور بہنوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم بتائیں گے رمضان کے پہلے اور دوسرے اور تیسرے عشرے کی دعا۔ ویڈیو کو پورا دیکھیں انشاءاللہ، یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک کر کے اپنے قریبی لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ تو چلیے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے عشرے کی دعا، پہلا عشرہ رحمت کی ہے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ ترجمہ: اے میرے رب، مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ دوسرے عشرے کی دعا، دوسرا عشرہ مغفرت کی ہے۔ استغفر اللہ ربی من كل ذنب واتوب الیہ۔ ترجمہ: میں اللہ سے تمام گناہوں کی بخشش مانگتا ہوں جو میرا رب ہے، اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ تیسرے عشرے کی دعا، تیسرا عشرہ نجات کی ہے۔ اللہم اجرنا من النار۔ ترجمہ: اے اللہ، ہم کو آگ سے پناہ دے دیجئے۔ پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ایک لائک کر کے اپنے قریبی لوگوں تک ضرور شیئر کریں۔ چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں سپورٹ کیجئے، کیونکہ آپ کے سپورٹ سے ہی ہماری محنت سفل ہوگی۔ تو چلیے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ دعاؤں کی درخواست ہے۔ اللہ